بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، بارشیں ابھی ختم نہیں ہوئیں۔ آنے والے 24 گھنٹوں کے دوران آج رات سے جمعہ 9 جون کے روز جنوبی پنجاب سمیت ملک کے چند بالائی علاقوں میں گرج چمک اور آندھی کے ساتھ مزید بارش اور اولے پڑنے کی توقع۔ تاہم ملک کے زیادہ تر علاقوں میں موسم خشک اور گرم ہی رہے گا، لیکن کسان اور شہری تیار ہو جائیں۔ 10-11 جون ہفتہ سے اتوار کے روز نئے سلسلے کے باعث ایک مرتبہ پھر سے کشمیر گلگت بلتستان، شمال مشرقی بلوچستان سمیت صوبہ خیبر پختونخوا کے بعض علاقوں میں اور خاص طور پر ایک مرتبہ پھر سے لاہور، مری راولپنڈی، اسلام آباد، گوجرانوالا گجرات ڈویژن سمیت بالائی پنجاب اور ملتان، ڈی جی خان، بہاولپور، ساہیوال، فیصل آباد، سرگودا ڈویژن سمیت جنوبی اور وسطی پنجاب کے مختلف اضلاع میں شدید گرج چمک اور طوفانی آندھی کے ساتھ مزید موسلادھار بارشوں اور اولے پڑنے کی توقع۔ ایک مرتبہ پھر سے بارش کا زیادہ فوکس صبح پنجاب پر رہے گا، تاہم اس دوران صبح سندھ اور بلوچستان کے چند علاقوں میں بھی گرج چمک اور آندھی کے ساتھ بارش اور ژالہ باری کے امکانات موجود رہیں گے۔